رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ انہوں نے ہم سے لے لیا, اسوہ انہوں نے ہم سے لے لیا, آئیڈیل انہوں نے مان لیا اور ہم نے اس کو چھوڑ دیا, صرف کلمہ لے لیا ہم نے ان کا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا ورد کر رہے ہیں, اس کو پڑھ رہے ہیں, کبھی کیا اس کلمے کو سمجھا, اس کے تقاضوں کو جانا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو ایک بار بھی سچے دل سے یہ کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے لیے جہنم کو حرام کر دیا. تو کیا خالی یہ پڑھنا کافی ہے ہمارے لیے؟ یہ پڑھنے سے مراد کیا ہے؟ اس کو پڑھا, اس کو سمجھا, اس کے مطابق عمل کیا ان دو شخصیتوں پر, اللہ اور اس کے رسول, تو بس پھر وہ کامیاب ہوا, اب جہنم کی آنکھ اس پر حرام. یہ صرف لفظ ادا کرنا نہیں ہے, ایسے تو پھر غیر مسلم کئی لوگ کلمہ پڑھ لے تو کیا وہ بھی بچ گئے اس سے؟ نہیں, جب تک اس کے تقاضوں کو پورا نہ کیا جائے, یاد رکھیے بیکار ہے اس شخص کی زندگی. تو آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو عام کرنا یہ اب ہمارا کام رہا.